جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہو دوستو؟ ٹھیک ہو؟ امید کرتا ہوں کہ سب دوست باپ خیر وفیت سے ہوں گے اور جہاں بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہوں گے. میرا نام محمد زبیر ہے. ایم زبیر گوڈ فارمر پنجاب گوڈ فارم سے مخاطب ہوں. تو میرا بھی آج الحمدللہ سے میں اب دوستوں کے لیے 40 سے 45 کلو زندہ وزن الحمدللہ سے اس سے بھی زیادہ ہوگا، کم نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی. کوالٹی میرا بھی کتنی بکروں کی لاٹ ہے الحمدللہ سے. دانتوں میں میرا بھی سارے کے سارے 2 دانت قربانی 2024 کے لیے 15 بکروں کے میرا بھی یہ لاڈ کھڑے الحمدللہ سے. خوبصورت بکرے سارے کے سارے اور ان کا جو زندہ وزن ہے تقریباً کوئی، اور اس میں میرا بھی کم سے کم جو بکرا ہے وہ 40 کے جی کا جو الحمدللہ سے زندہ وزن ہے. باقی الحمدللہ سے اس اوپر ہے 45 48 کے جی کے الحمدللہ سے سارے بکرے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. 15 بکروں کی میرا بھی لاٹ ہے. آج میرا بھی منگل کا دن ہے. منگل کے دن کی ایک شاندار اور زبردست آفر دینے والا ہوں. اس سے اگر آپ دوستوں کو بڑے بکرے چاہیے تو الحمدللہ سے وہ بھی مل جائیں گے. ٹھیک ہے نا جی. اگر آپ یہ پوری کی پوری لاٹ لینا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ جلدی سے رابطہ کر لیں. میرا واٹس ایپ پر کال نمبر لکھ لیں 0310 0320 0995 349 اور لوکیشن میری ڈی جی خان کے کارگو سروس الحمدللہ سے میری پورے پاکستان میں موجود ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا جی. تقریباً 3 سے 4 نسل کے الحمدللہ سے ان میں جانور موجود ہے. ٹھیک ہے نا جی. راجن پوری بھی موجود ہے، ابلک بھی موجود ہے اور ان میں 1-2 بیتل بھی موجود ہے الحمدللہ سے. ٹھیک ہے نا جی. یہ چیک کر لیں. خسی اور 2 دانت بکروں کی لاٹ ہے الحمدللہ سے. مناسب پرائز کے اندر انشاءاللہ جو بھی پہلے رابطہ کر لیں گے انشاءاللہ اسی بھائی کو یہ سارے کے سارے بکرے دے دوں گا. اور اگر آپ دوست فارم کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ فارم کا وزٹ کریں انشاءاللہ اور خود آ کے یہاں سے خریداری بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے میرا بھی. یہ چیزیں چیک کریں، چلتا پھرتا بھی چیک کر لیں. 15 بکروں کی لاٹ ہے. ایک چاہیے 2 چاہیے تو الحمدللہ سے وہ بھی مل جائے گا. اگر کوئی بھائی پوری کی پوری لاٹ لے گا نا تو وہ الحمدللہ سے مناسب پرائز کے اندر انشاءاللہ آپ دوستوں کو مل جائیں گے. مزید میرا بھی چلتا پھرتا بھی ان بکروں کو چیک کر لیں. ٹھیک ہے نا جی. سارے ہیلتھی اور ایکٹیو ہیں ماشاءاللہ سے. بیمار وغیرہ کوئی جانور بھی نہیں ہے. جو بھی ایک بال کی جو نا میرے گارنٹی ہوگی جانوروں کی. ٹھیک ہے نا جی. یہ چیزیں چیک کر لیں. 15 بکروں کی لاٹ ہے مناسب پرائز کے اندر. ان کی میرا بھی فل اور فائنل جو قیمت ہے وہ ہے جی 50,000 کے حساب سے، کیونکہ 45 کے جی کا جو زندہ وزن ہے نا وہ پھر بھی آپ دوستوں کو سستا مل رہا ہے، مہنگا نہیں مل رہا. ٹھیک ہے نا جی. اور ان کی ہائٹ کا آپ دوستوں کو بتا دوں 33-34 ہائٹ کے بکرے ہیں یہ. ٹھیک ہے نا جی. 32 33 اور 34 ہائٹ کے بکرے ماشاءاللہ سے. ٹھیک ہے نا جی. اور وزن بھی ماشاءاللہ سے کافی زیادہ ہے. ٹھیک ہے نا جی. یہ چیک کر لیں ماشاءاللہ سے. خوبصورت لاٹ ہے اور انشاءاللہ آج رابطہ کر لیں. منگل کا دن ہے. منگل کے دن کی ایک شاندار آفر دینے والا ہے اندر سے آپ دوستوں کو نا. ٹھیک ہے نا جی. یہ چیک کر لیں. شکریہ. اللہ حافظ. اگر ویڈیو اچھی لگے لائک شیئر آپ دوستوں نے لازمی کرنا.